औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम टाठियो बच्चों अस परो 5th EVS सोन टॉपिक छ ए ट्रीट फॉर मॉस्किटोज पर यम गई मह परान मलेरिया ओतान मलेरिया गई डिजीज बेमार इस फहलान मह टोप सत मह ये टोप लाया अम सत फहलान यह बेमार यह फीमेल मॉस्किटो यानी कि मुह यह फीमेल मुह अमिस नाव एनाफिला मॉस्किटो यह बेमार फहलान सारी मॉस्किटो यह बेमार फहलान कहें तो यह इत फहलान ये थावान कुन जाए आब रोजान जमा यमन मिलान यह जाय अतनस यह ब्रीड कर पन या दल दल या कुन जाए ोट जमा गमन मिलान अतनस जाय अस पज यह ोट वोट थवन पानस अंद पक कहें पन सराउंडिंगस पज साफ थवन तो ब्रहमिस जमानस मज पे मलेरिया क्या दिवान कुल ओसमुत तमिक डेल अनान तथ नाव तथ कुलिस सिनकोनिया वनो सिनकोनिया तो अत ट्रीक डेल तुलान पत दगान पत अत आबस मज ग्रख खालान सह फेरान तो पत दिवान अमिस बेमारस तो यह कित लगान पता मलेरिया गो कंस तो कर अम खतर ब्लड टेस्ट अति लगान पता अमिस मलेरिया गोमुत तो आजकल अमिस टेबलेट्स दिन अमच वो परो आज एनीमिया व्हाट इज दैट एनीमिया क्या गो एनीमिया गो डिजीज बेमार यथ मज हीमोग्लोबिन लेवल ड्रॉप गसान खूनस मज तो हीमोग्लोबिन क्या यह कंपोनेंट जुज सैनिस ब्लडस मज सैनिस खूनस मज यम सत सोन खून बसान रेड वो परो ब्रोह कुन आरती you know I also had to get a blood test done but they took syringe full of blood. The blood test showed that I had anemia. आरती दोपनक तो छुआ पता मे कोर ब्लड टेस्ट तो मगर मे नुक syringe ब्लड कड़ित तो तथ ब्लड टेस्टस मज तम ब्लड टेस्टन हो कि मे एनीमिया एनीमिया गो यानी कि अमिस हीमोग्लोबिन लेवल कम गमस खूनस मज रजत व्हाट इज दैट दोपन सह क्या गो Aarti, the doctor said that there is less hemoglobin or iron in the blood. Dopnas doctor hasa dop tse hemoglobin kam at bloodas mans. The doctor gave some medicines to give me strength. Doctor diyut me ken dawa yem sait me strength yem sait me taakat mili. He also said that I should eat jaggery, amla and more green leafy vegetables because these have iron. दोनस डॉक्टरन हसा वोन मे बे खेवान जैगरी खंडुक गोर यथ वनान आमला तो बे हसा लीफी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खेवान यमन सब्ज पन वतर यमन सब्जी आसान तमे सब्जी खेवान क्या तिमन मज आयरन यह आयरन न कि यथ शिस्तर वन Nancy, how can there be iron in our blood? दोपनस सैनिस Nancy दोपनस सैनिस ब्लडस मज कित कन हेक आयरन आसित Jaskrit, there was something about this in the newspaper yesterday. Jaskrit was ब्याख लड़के इम दोपनस रात किस यथ न्यूज़पेपरस मज अत मुतलिक कि रजत लाफिंग रजत so then you take iron or what दोनस तेल you ate iron or what चे क्या खेवान तेल iron आरती silly this is not the iron used to make these keys दोपनस यह सो iron कि यम सत कुछ बनावा I don't know exactly what it was दोनस मे ओस न पता यह क्या ओस After I ate a lot of vegetables and whatever doctor had said my hemoglobin went up दोपनस ये हसा मे डॉक्टरन यह वोन खेज वेजिटेबल्स वगैरह ये मे खे तो मोन हीमोग्लोबिन लेवल गई अप पत पर न्यूज़ पेपरस मज यह कॉलम आमुत यह परो एनीमिया कॉमन इन Delhi school In 17th November 2007, thousands of children studying in the municipal corporation schools in Delhi suffer from anemia. This is affecting both their physical as well as mental health. Due to anemia, children do not grow well and their energy levels are low. दपान 17 नवंबर 2007 मज आव यह रिपोर्ट कि सास बदी बच्चे दिल्ली मज पारान म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन स्कूलस मज इन हसा एनीमिया यानी इन हीमोग्लोबिन लेवल ब्लडस मज कम गमस तो अम सत असर पेवान फिजिकल हेल्थस पे तो मेंटल हेल्थस पे दिमागी हेल्थस पे तो फिजिकल हेल्थस पे यानी दिमाग कन तक वीक गसान तो सेहत कन तो दपान अम एनीमिया सत नसा बच्चे हेकान असल पे ग्रोथ गमन गसित कि बड़ हेकान गसित कि बे हसा तिहज एनर्जी लो गसान
This also affects their ability to study properly. اَمہِ سۭتۍ چھُ أہٕنٛدِس پَرنَس پٮ۪ٹھ تہِ اَثر پٮ۪وان. Now health checkups are being done in the schools and health cards are being made for all the children. وۄنۍ ہسا چھِ یِمن health checkup سکوٗلَس منٛز کران تہٕ یِمن چھِکھ بنٲومٕتۍ health card. Anemic children are also given iron tablets. تہٕ یِم زَن anemic بَچہٕ چھِ اَتہِ یِمن ہیٖموگلوبِن لیول کَم چھِ تہٕ یِمن ہسا چھِ یِوان iron tablets دِنہٕ. پَتہٕ چھُ یہِ clinical pathology report چھُ. آرتی name چھُ آرتی age چھَس 12 years sex چھُ female تہٕ diagnosis گٔے anemia أمِس چھِ anemic گٔمٕژ أمِس چھُ خوٗن کَم گوٚمُت ہیٖموگلوبِن چھِ أمِس صرف 8 گرام آسٕنۍ گژھن 12 to 16 گرام. پَتہٕ چھِ یہِ کیٚنٛہہ یہِ دوا شوا کھیوٚو أمۍ بیٚیہِ ییٚمِس یہِ ڈاکٹرن ووٚن یِم سبزی وغیرہ لیٖفی ویجِٹیبلٕز ٲسۍ کھٮ۪وان اَمہِ پَتہٕ کوٚر أمۍ بیٚیہِ ٹٮ۪سٹ یہِ کَرے أمۍ 26/6/2007 پَتہٕ کوٚر أمۍ 15/9/2007 نیم گوٚو آرتی ایج گوٚو یِہوٚے 12 فِمیل سٮ۪کٕس یہِ ٲس اینِمِک تہٕ وٕنکٮ۪نَس چھِ أمِس گٔمٕتۍ اَمہِ پَتہٕ کٔژِ رٮ۪تۍ یہِ گوٚو سٮ۪پٹمبر یہِ گوٚو جوٗن منٛز کوٚر أمۍ اَکھ ٹٮ۪سٹ اَمہِ پَتہٕ کوٚر أمۍ سٮ۪پٹمبرَس منٛز بیٛاکھ ٹٮ۪سٹ سٮ۪پٹمبرَس منٛز چھِ أمِس گٔمٕژ لیوَل 10.5 تہٕ أمِس کوتاہ ہُریو اَتہِ أمِس ہُریو 2.5 گرٛیم چھِ أمِس ییٖتِس کالَس ہُریمٕتۍ. پَتہٕ چھِ وَنان لُک ایٹ آرتیٖز بٕلَڈ رِپوٹ اینٛڈ فاینڈ آوُٹ دَ مِنِمَم رِکویٲرڈ ہیٖموگلوبِن کَم کھۄتہٕ کَم ہیٖموگلوبِن کوتاہ گژھِ آسُن یہِ گژھِ آسُن 12 گرٛیم تہٕ ہَو مَچ ڈِڈ آرتیٖز ہیٖموگلوبِن گو اَپ اینٛڈ ہَو لانٛگ ڈِڈ اِٹ ٹیک فار دیٹ أمِس کوتاہ ہُریو تہٕ أمِس کوتاہ کال لوٚگ اَتھ یہِ اوس 20 جوٗن تہٕ 20 جُلاے گوٚو رٮ۪تھ 20 اَگست گٔے 2 رٮ۪تھ 20 سٮ۪پٹمبر گٔے تقریٖباً 3 رٮ۪تھ 3 رٮ۪تھ گوٚو أمِس 2.5 گرٛیم ہُریاس. وٹ ڈز د نِوٕز پیپر رِپورٹ سے اٮ۪باوُٹ د پرابلِمٕز کازٕڈ باے اینِمیا نِوٕز پیپرَس منٛز کیٛاہ پوٚرو تۄہہِ اینِمیا سۭتۍ کیٛاہ کیٛاہ چھُ گژھان اکھ چھُ فِزِکَل ہیلتھَس پٮ۪ٹھ تہِ اَثر پیٚوان مینٹَل ہیلتھَس پٮ۪ٹھ تہِ بَچَن ہُنٛد گروتھ چھُنہٕ اَصٕل پٲٹھۍ گژھان کِہیٖنۍ تِہِنٛز اٮ۪نَرجی لیوَل چھِ ڈاوُن گژھان بیٚیہِ چھُ یِمَن اَصٕل پٲٹھۍ پَرنَس منٛز تہِ تکلیٖف گژھان. ہیو یوٗ اٮ۪وَر آر اینی وَن اِن یُوَر فیملی اٮ۪وَر نیٖڈِڈ ٹُو گیٹ اے بٕلَڈ ٹٮ۪سٹ وٮ۪ن اینٛڈ واے اگر تُہٕنٛدِس گَرَس منٛز کٲنٛسہِ آسہِ پیوٚمُت زانٛہہ بٕلَڈ ٹٮ۪سٹ کَرُن کیٛازِ تہٕ کَر سُہ چھُو تۄہہِ لیکھُن یَتھ. وٹ واز فاوُنٛڈ اٮ۪باوُٹ باے دَ بٕلَڈ ٹٮ۪سٹ بٕلَڈ ٹٮ۪سٹ سۭتۍ کیٛاہ لوٚگ أمِس پَتہ بٕلَڈ ٹٮ۪سٹ سۭتۍ لوٚگ أمِس پَتہ کہِ یہِ ہسا چھِ ییٚلہِ أمۍ بٕلَڈ ٹٮ۪سٹ کوٚر آرتی أمِس لوٚگ پَتہ کہِ یہِ ہسا چھِ اینِمِک گٔمٕژ أمِس ہسا چھُ ہیٖموگلوبِن لیوَل گٔمٕژ بٕلَڈَس منٛز کَم. پَتہٕ چھُ بیٛاکھ ہیو یوٗ ہٲڈ اے ہیلٕتھ چَک اَپ اِن یُوَر سکوٗل ہیو یوٗ ہیڈ ہیلٕتھ چَک اَپ اِن یُوَر سکوٗل وٹ ڈِڈ دَ ڈاکٹر ٹٮ۪ل یوٗ اگر تۄہہِ زانٛہہ سکوٗلَس منٛز چھُو ہیلٕتھ چَک اَپ کوٚرمُت تہٕ ڈاکٹرَن کیٛاہ ووٚننو فاینڈ آوُٹ آسک اے ڈاکٹر اینٛڈ ایلڈٲرٕس اٮ۪باوُٹ دَ فُڈ آیٹَمٕز وِچ کَنٹین آیرَن دَپان تُہۍ ؤنِو سا پنٛنٮ۪ن زِٹھٮ۪ن یا ڈاکٹرَن پِرٛژھِو کہِ تِم فُڈ آیٹَمٕز یِمَن منٛز آیرَن چھِ آسان تِم چھِ جیگری آسان آملا بیٚیہِ گرٛیٖن لیٖفی ویجِٹیبٕلٕز. پَتہٕ پَرو أسۍ صُبحس بیبی ماسکِٹوز یعنی ماسکِٹو مٔہیَن ہٕنٛدۍ بَچہِ بیبی ماسکِٹوز لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ ماسکِٹوز یہِ پَرو أسۍ صُبحس